www.attableek.com The Reviver of Iman. درود شریف بنده. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل على محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الفقر وقنا عذاب الدين واشهدنا يوم القيامة مع المتقين مع الإيمان. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أنس وحشتنا في قبورنا. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين واجعله لنا حجة يا رب العالمين واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك قلبا خاشعا وعينا باقيا ويقينا صادقا ويقينا صادقا وإيمانا كاملا وإيمانا كاملا وعلما نافعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا تخشع ونفس لا تشبع ودعاء لا يستجاب له. اے والله جو زمین و آسمان کا مالک ہیں. اے والله جو مثل و مثال سے پاک ہیں. اے والله جس کی حکومت ساری کائنات پر ہے. اے والله جو احد و واحد ہے. اے والله جو صمد ہے. اے والله جس نے کسی کو نہیں پیدا کیا اور نہ وہ کسی سے پیدا ہوا. اے والله جو ہماری ذاتوں کا مالک ہے. اے والله تو شبیہ سے پاک ہے. تو مثال سے پاک ہے. تو مثل سے پاک ہے. اے والله تیری ذات بلند و بالا ہے. اے اللہ ہم تیری تمام صفات کے ساتھ
تجھ سے بھیک مانگ رہے ہیں کہ اللہ ہم سب کو معاف فرما دے، اللہ ہم سب کو معاف فرما دے، اللہ ہم سب کو معاف فرما دے، ہمارے ظاہر باطن کو معاف فرما، اللہ ہمارے صغائر کبائر کو معاف فرما، ہماری جلوت و خلوت کو معاف فرما، ہماری تنہائیوں کو معاف فرما، ہماری موبائل کی دنیاؤں کو معاف فرما، اللہ ہماری آنکھوں کے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے قلب و قالب کے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے کان اور آنکھوں کے گناہوں کو معاف فرما، اللہ ظلمت نے ہمیں کالا کر دیا ہے، ہمارے دل بھی کالے ہو چکے ہیں، اللہ ہماری بدن کو نور سے منور فرما دے، اللہ ہمارے بدن کو نور سے منور فرما دے، اللہ ہمارے بدن کو نور سے منور فرما دے، ہمارے روئے روئے میں نور پیدا فرما دے، ہماری آنکھوں میں نور پیدا فرما دے، ہمارے دل و دماغ میں نور پیدا فرما دے، ہمارے بدن کے ہر عضو میں نور پیدا فرما دے، اللہ ہمیں نورانی بنا دے، اللہ ہمیں نورانی بنا دے، اللہ ہمیں نورانی بنا دے، اللہ ہمارا قلب تیرا مکان ہے، اللہ آج تک ہم نے شیطان سے اس کو صاف نہیں کیا ہے، اللہ ہمیں اب تیرے مکان کو ہمارے قلوب کو اے رب کریم تو صاف کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما، باطنی امراض سے ہم سب کو صاف کرنے کی توفیق عطا فرما، اے الہ العالمین اے اللہ ہمیں عابدین میں سے بنا دے، ہمیں ساجدین میں سے بنا دے، ہمیں محبوبین میں سے بنا دے، اللہ جن بندوں سے تو پیار کر ہے ان میں ہمارا بھی شمار فرما دے، اگرچہ ہمارے اعمال نہیں ہیں، ہم اس لائق بھی نہیں ہیں، لیکن اے اللہ تو بنانے پر آئے تو میرے مالک تجھے کسی کو حساب نہیں دینا ہے، اے اللہ ہم سب کو اپنے محبوب بندوں میں شامل فرما دے، اے اللہ ہمیں تجھ سے محبت کرنے والے بنا دے، اللہم انا نسالک حبک وحب من یحبک وحب عمل یقربنا الیک، اللہ تیرے محبوب بندوں سے بھی محبت کرنے والے بنا دے، اللہ اس زمین پر تیرے پیارے پیارے بندے ہیں جس سے تو پیار کرتا ہے، جن کی زندگی بڑی پاکیزہ ہے، جو خلوتوں میں بیٹھ کر اللہ اللہ کر رہے ہیں، اے اللہ جن کی پیشانی دیکھ کر اللہ یاد آ جاتا ہے، اے اللہ جن کا چہرہ دیکھ کر تو یاد آ جاتا ہے، اے اللہ ان سب سے ہم سب کو محبت کرنے والے بنا دے، اے اللہ ان اعمال کی توفیق عطا فرما جن اعمال سے تو خوش ہوتا ہے، جن اعمال سے تو راضی ہوتا ہے، جن اعمال سے تیرا نور اترتا ہے، جن اعمال سے تیری رحمت اترتی ہے، اے اللہ ان اعمال سے محبت کرنے والے ہم سب کو بنا دے، اے اللہ ہمیں عاشق زار بنا دے، اللہ ہمیں عاشق زار بنا دے، اللہ ہمیں عاشق زار بنا دے، اے اللہ ہمیں ان بندوں میں سے نہ بنا جن کو تو دھٹکار دیتا ہے، جن کو تو نکال دیتا ہے، اللہ جن کی طرف تو توجہ نہیں کرتا، تیرا محبوب منہ پھیر لیا کرتا ہے، اللہ ان اعمال سے ان بندوں میں سے بننے سے ہم سب کی حفاظت فرما، اللہ ظالمین میں سے ہمیں نہ بنا، مغضوب علیہم میں سے ہمیں نہ بنا، اے الہ العالمین امت کے حال پر رحم فرما، امت کی ذبو حالی پر رحم فرما، اے میرے مالک ہم اپنے دکھرے کس کو سنائیں، ہم سے دیکھا نہیں جا رہا ہے وہ جنازے کیسے اٹھ رہے ہیں، وہ کیسے تڑپ رہے ہیں، اللہ ان کے ایمان کو لاکھوں سلام ہو کہ جو ان حالات میں بھی اللہ تیرے ایمان کو نہیں چھوڑ رہے ہیں، اللہ ان کی بھرپور مدد فرما، ان کی نصرت فرما، ان کا تعاون فرما، ان کی دستگیری فرما، اے خبیب کو قید خانے میں کھلانے والے مولا تو نے بلا اسباب کے خبیب کو کھلایا تھا، اللہ ان کو بھی کھلا دے، ان کو بھی پلا دے، ان کے کھانے کا انتظام فرما دے، اللہ ہم سے دیکھا نہیں جا رہا ہے وہ گھاس کھا کر روزہ رکھ رہے ہیں، تیرے پیغمبر نے سنایا کہ کسی ظالم نے ایک عورت کا مکان جھونپڑا توڑ دیا، وہ موجود نہیں تھی، اس نے آ کر اپنا مکان دیکھا،
میرا مکان کس نے توڑا؟ بتایا ظالم نے توڑا. وہ عورت سے کہنے لگی اے اللہ میں نہیں تھی تو تو موجود تھا. اللہ تو تو موجود ہے, تو تو موجود ہے. یہ تیرے نبی کی محبوب امت کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ میں تیرے فیصلوں پر کوئی اشکال نہیں ہے. تو تو مولا ہے کن کن, اب تجھے کیا ہے؟ لیکن مولا ہم سے دیکھا نہیں جا رہا, ہم سے دیکھا نہیں جا رہا, ہم سے دیکھا نہیں جا رہا. ہم کن کو کہیں, کن کو سنائیں, ہمارے دکھ کہاں بیچے جائیں؟ بس تو رحمت کے فیصلے پر مرما, تو رحمت کے فیصلے پر مرما, تو رحمت کے فیصلے پر مرما. اللہ اس مبارک مہینے میں تیرے حبیب یہ کہہ کر گیا ہے کہ پہلا عشر رحمت کا ہے, دوسرا بس پھر اللہ ان پر رحمت ڈال دینا, ان پر رحمت ڈال دینا. تیرا نبی کبھی جھوٹ نہیں بولتا, سچا فرمان ہے تیرے حبیب کا. اللہ رحمتوں کی چادر ان پر بھی ڈال دے, ہم پر بھی ڈال دے. مغفرت کی چادر ان پر بھی ڈال دے, ہم پر بھی ڈال دے. اے اللہ, اے اللہ, اے اللہ, اس امت پر رحم فرما, مظلومیت کو دور فرما, ظلم کو انصاف سے مبدل فرما, بے امنی کو امن سے مبدل فرما, بے سکونی کو سکون سے مبدل فرما. اے اللہ, ساری دنیا اچھا اچھا کھانا کھا رہی ہے اور وہ پریشان حال اپنے بے مکان ہو کر کے پڑے ہوئے ہیں. ان کے آنسو پوچھنے والا کوئی نہیں, تو ان کے آنسو پوچھ لے اللہ, تو ان کے آنسو پوچھ لے اللہ. ہمیں بھی وہ امیر عطا فرما جو ہمارے ساتھ انصاف کرنے والا ہو, جو اپنی رعایا کے ساتھ بہت انصاف کرنے والا ہو, جو اپنے رعایا کی خیر خیریت لینے والا ہو, جو سب کا بھلا چاہنے والا ہو. اللہ ہمیں وہ امیر عطا فرما, اللہ ہمیں وہ امیر عطا فرما, اللہ ہمیں امیر عطا فرما. اللہ مرحومین کی مغفرت فرما, مرحومین کی مغفرت فرما, اللہ مرحومین کی مغفرت فرما, ہمارے والدین, اقارب, رشتہ دار, اہل و عیال کی مغفرت فرما, پوری امت مسلمہ کی مغفرت فرما. اللہ جو بیمار ہیں سب کو شفا دائمہ مستمرہ عطا فرما, عافیت و صحت عطا فرما, تندرستی و توانائی عطا فرما. اللہ مہلک بیماریوں سے ہم سب کی بھی حفاظت فرما, محتاجگی والی بیماریوں سے سب کی بھی حفاظت فرما, امراض ظاہرہ سے بھی حفاظت فرما, امراض باطنہ سے بھی ہم سب کو پاک فرما. اللہ امراض باطنہ سے بھی ہم سب کو پاک فرما. اللہ کل سے آخری عشرہ شروع ہو رہا ہے, تیرے حبیب کا فرمان ہے, خود تیرا فرمان ہے کہ بڑا بابرکت تو دے رہا ہے. اللہ اس کی قدر کی ہم سب کو توفیق عطا فرما, اس کے ہر لمحات کی قدر کی توفیق عطا فرما, تجھے راضی کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ لگتا ہے تو ناراض ہو چکا ہے, اللہ تیری ناراضگی ہم سے برداشت نہیں ہو سکتی ہے. ایک مار اٹھ جائے تو ہم پریشان ہو جاتے ہیں, مالک تو اٹھے تو ہمارا کیا ہو جائے؟ اللہ تو راضی ہو جا, اللہ تو راضی ہو جا, اللہ تو راضی ہو جا. ہمیں ان اعمال کی توفیق دے دے جس سے تو راضی ہوتا ہے. اللہ ہمیں ان اعمال کی توفیق دے دے جس سے تیرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوتے ہیں. اللہ اس قرآن کو قبول فرما, اس کے پڑھنے والوں کو قبول فرما, اس کے سننے والوں کو قبول فرما. اللہ اس کو ذریعہ نجات بنا دے, اللہ اس کو ذریعہ نجات بنا دے, ہمارے وسیلے کا ذریعہ بنا دے, اللہ مغفرت کا ذریعہ بنا دے, قبر کی وحشتوں اور تنہائیوں میں مونس اور غمخوار بنا دے. اللہ ہمارے لیے حجت بنا دے, ہمارے لیے ہمارے فیور میں دلیل بنا دے. اللہ جب قیامت میں تیرا اعلان ہوگا وامتازوا الیوم ایھا المجرمون, اللہ تیری جنت بھی ہوگی اور تیری جہنم بھی گرماہٹ کے ساتھ کھڑی ہوگی, اور تو جلال میں ہوگا اور پھر تیرا اعلان, اے مجرم الگ ہو جا. اللہ اب مجرموں کی فہرست میں ہمیں نہ بنانا,
بس اس مبارک مہینے میں آپ سے یہی مانگ رہے ہیں آپ مجرموں میں سے ہمیں نہ بنانا اللہ ہمیں ان لوگوں میں سے بنا دینا جن کو تو معاف کرنے والا ہے جس کو تو رحم کرنے والا ہے اللہ ایک جو تجھ پر امید لگا کر کھڑے ہوں گے ان میں سے ہمیں بنا دینا جو تیری رحمت کے امیدوار ہوں گے ان میں سے ہمیں بنا دینا مجرموں میں سے بننے سے ہم سب کی حفاظت فرما اے اللہ الہ العالمین بہت سے لوگوں نے دعاؤں کا کہا لکھا متوقع ہیں سب کی جائز تمناؤں کو پوری فرما سب کی حاجات کو پوری فرما اے اللہ سب کی دلی مرادوں کو پورا فرما سب کو رزق حلال عطا فرما رزق حرام سے حفاظت فرما اے اللہ بہت سارے لوگ دعاؤں کو کہنے والے تھے نہیں کہہ سکے ان سب کی ضرورتوں کو بھی دست غیب سے پورا فرما اللہ متعلقین کی مغفرت فرما محبوب اور محبت کرنے والوں کی مغفرت فرما متوسلین کی مغفرت فرما اے اللہ ہمارے شاگردوں کی مغفرت فرما بہت سارے شاگرد تیرے پاس آ چکے ہیں ان کی قبروں کو نور سے منور فرما اے اللہ سارے شاگردوں کی مغفرت فرما ہمارے مشائخ کی مغفرت فرما ہمارے اساتذہ کی مغفرت فرما پوری امت مسلمہ کی مغفرت فرما اللہ ہم سب کی دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے اس مجلس کے مخلصین کی آمینوں کے ساتھ قبول فرما آمین یا رب العالمین وصلی اللہ علی النبی الکریم www.attableek.com The Reviver of Iman www.attableek.com The Reviver of Iman